اللهم إنا نحمدك ونستعينك، جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أغله، أما بعد، مسائل کے چار اماموں میں ایک امام ہے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، محمد بن ادریس شافعی. اکابرین فرماتے ہیں کہ نسب کے اعتبار سے، خاندان کے اعتبار سے چاروں اماموں میں سب سے زیادہ اللہ کے نبی کے قریب اگر کوئی تھے تو حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ. آپ قریشی تھے، قریشی، اور پاک پروردگار نے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو ایسی مقبولیت عطا فرمائی تھی کہ ہارون رشید کا زمانہ تھا، تو ہارون رشید کے زمانے میں قریب میں ایک ملک تھا، وہاں والے ہارون رشید کو سال کا محصول ٹیکس جمع کرتے تھے، ہر سال آ جاتا تھا. دو چار سال گزرے، اس کے بعد ان حضرات نے دینے سے انکار کر دیا. ہارون رشید نے کہہ دیا تمہیں، دیکھو تم دو ورنہ تو پھر ہمیں دوسری کاروائی کرنی پڑے گی، کام نہیں دیں گے. ایک شکل میں دے سکتے ہیں، اور وہ شکل یہ ہے کہ آپ کے علماء ہمارے علماء کے ساتھ مناظرہ کریں، کسی بھی ٹاپک کے اوپر، دین کے ٹاپک پر مناظرہ کریں. تو اب اس مناظرے میں جس جانب کے علماء غالب آ جاویں تو اس کے مطابق فیصلہ کریں. اگر ہارون رشید تمہارے علماء غالب آ گئے تو پھر یہ ٹیکس کا سلسلہ شروع، اور اگر ہمارے علماء غالب آ گئے تو پھر بند. تو لکھا یہ ہے کہ ہارون رشید نے منظور کر لیا، کہا ٹھیک ہے ہم اپنے علماء کو تیار کرتے ہیں. اب کس کو تیار کریں ان کے ساتھ مناظرے کے لیے؟ تو حضرت امام شافعی نے نام اپنا پیش کر دیا، ٹھیک ہے ہم جائیں گے مناظرہ کریں گے. ادھر کے علماء آئے، ادھر سے یہ اکیلے، فرمایا چلو مناظرہ. کہا چلو چل مناظرہ کرنے کے لیے مناسب جگہ پہ چلتے ہیں. لے گئے سب کو دریا کے کنارے پر، اور دریا کے کنارے پر جا کر آپ نے اور کچھ نہیں کیا، ایک ہی منٹ میں فیصلہ کر دیا. اپنی جو چادر تھی یا مسلح تھا اس کو دریا پہ یوں کر کے ڈال دیا، اور حضرت بسم اللہ کہہ کے اس دریا پہ ڈالے ہوئے مسلح پہ جا کے بیٹھ گئے. اور حضرت نے فرمایا تمہارے علماء کو بھی کہہ دو کہ چادر ڈال کے یہاں پہ دریا کے کنارے پر آ جاوے، اور پھر یہاں بیٹھ کے پھر مناظرہ کرتے. اب کون تھا کہ وہاں پہ جاوے؟ یہ تو ان کی کرامت تھی کہ انہوں نے دریا پہ مسلح ڈال دیا، تو وہ مسلح اپنی جگہ کے اوپر بھی بالکل پانی پر موجود رہا، ڈوبا نہیں. اور کیا کہہ رہے حضرت، تمہارے علماء کو بھی کہہ دو آ جا رہے، وہ جاتا تو مر ہی جاتا نہیں، وہ تو حضرت کی کرامت تھی. بس جیسے ہی یہ ہوا کہ وہیں پر فیصلہ ہو چکا، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جیت گئے، ہارون رشید کا اپنا جو کام تھا وہ ہو گیا. لیکن ادھر کے بادشاہ نے کہا اچھا یہ حضرت کا، حضرت کی یہ کرامت دیکھ کر ان کے علماء خود مسلمان ہو گئے. تو ادھر کے بادشاہ نے کہا اچھا ہوا اپنے علماء مناظرہ کرنے کے لیے وہاں گئے، اگر وہاں کے عالم یہاں آتے نے یہ کرامت جو دکھلاتے تو ظاہری بات کہ وہ سارا ملک ہی ایمان سے آراستہ ہو جائے. اچھا وہ وہیں ہو گیا سب. یہ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ تھے. ہم نے کتاب میں یہ بات دیکھی ہے، اتنے گہرے عالم تھے یہ، جب ان سے کوئی مسئلہ پوچھتا تھا امام شافعی تو سب سے پہلے قرآن پہ نظر ہوتی تھی، اور سورہ فاتحہ سے لے کے من الجنتی والناس تک تمام آیات پر ایک نظر ان کی ہو جایا کرتی.
جس آیت میں سے ان کو کیے ہوئے سوال کا جواب ملتا تھا وہ پیش کرتے. پورا قرآن کسی بھی مسئلے میں پورا قرآن ہے. ایک مرتبہ ایک آدمی نے سوال کیا, سوال یہ کیا کہ حضرت یہ جو کہا جاتا کہ جماعت کے ساتھ رہو, جماعت کے ساتھ رہو, جماعت سے ہٹو نہیں, اس کو ہمارے علماء کی زبان میں اجماع کہتے ہیں, جماعت کے ساتھ رہو. تو جماعت کے ساتھ رہنے کی تاکید یہ قرآن مجید سے کہیں ثابت ہے کیا؟ حضرت نے فرمایا ٹھیک ہے جواب دیتا ہوں. دوسرے دن ہو کر حضرت نے اس کو بلایا, فرما تیرا جو سوال تھا نا اس سوال پر میں نے تیرے کل سے لے کے آج تک پورے کلام پاک کو تین مرتبہ سورہ فاتحہ سے لے کے من الجنۃ والناس تک میں نے پڑھ ڈالا. کتنی مرتبہ؟ اور تین مرتبہ جو پڑھا وہ یہ نہیں کہ عالم تعلم, بلکہ ہر آیت پر نظر, اس لیے کہ جواب تلاش کرنا تھا. اور کہا تینوں تین مرتبہ میرا دل ایک آیت پر آ کے اٹکا کہ اس کے سوال کا جواب تو اس میں. اور وہ کون سی آیت؟ وہ پانچ پارے کے اندر ایک آیت. فرما اس آیت ہی پر ہمیشہ میرا دل آ کے اٹکا, یہ اس کے سوال کا جواب یہ. وہ آیت یہ ہے وَمَن يَتَّبِعْ غَيْرَ السَّبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّا وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جو ایمان والے جماعت کو چھوڑ کر دوسری راہ اپناوے بس اس کے لیے جہنم. ایمان والی جماعت کے راستے کے سوا کو اپنائے, اس میں جواب ہے. یہ گویا ایمان والوں کی جو ہے پیروی کرنی, ایمان والی جماعت اس کا لحاظ رکھنا چاہیے. ومن يتبع غير سبيل المؤمنين. خلاصہ یہ کہ حضرت کا علم کتنا زبردست, ہر موقع پر وہ کیا کرتے تھے؟ پورا قرآن. تبھی تو جا کے کتاب میں لکھا, اور غالباً حضرت شیخ نے بھی فضائل رمضان میں لکھا ہے کہ ماہ مبارک میں حضرت 62 کلام پاک ختم کرتے تھے. کتنے؟ 62 کلام پاک ختم کرتے تھے حضرت امام شافعی رحمۃ. ان کی والدہ جو تھی بڑی بھولی بھالی ان کی والدہ تھی. ایک مرتبہ دو ٹھگ پہنچے, ٹھگ تو سمجھتے ہو نا, دو ٹھگ گئے. انہوں نے دو آدمی یہ ایک تھیلی لی اور تھیلی میں کچھ پیسے رکھے, اور پیسے رکھ کے ان کے پاس جمع کرائے, کہا کہ ہمیں کوئی سفر ہے یہ وہ, ذرا آپ اپنے پاس امانت کے طور پر رکھے. بولی والدہ ٹھیک ہے رکھ. وہ پیسوں سے بھری ہوئی جو تھیلی تھی دونوں نے آ کے رکھی, وہ لوگ چل دیے. دو چار دن ہوئے تو دو چار دن ہو جانے کے بعد ان دو میں سے ایک آیا اور کہا کہ ہمیں تھیلی دیجیے, ہم نے آپ کے پاس امانت رکھوائی. کہا ٹھیک ہے بہت اچھا. ان کے والدہ نے دیکھا کہ وہ جو دو آئے تو ان میں سے ایک یہ جائے, تو انہوں نے اٹھا کے دے دی تھیلی. اب پتہ نہیں تھا یہ تو ٹھگ کمپنی ہے, تو وہ لے کے چل دیا. اس کے ایک دن کے بعد دوسرا آیا, فرمایا وہ ہم نے تھیلی رکھی تھی وہ. کہا بھائی وہ تو تمہارا ساتھی لے گئے. ارے آپ نے اس کو کیسے دے دی؟ ہم نے تو دونوں نے مل کے آپ کے پاس رکھی تھی, تو ظاہری بات ہے ہم دونوں آتے تب جا کر آپ کو دینا چاہیے تھا, یا آپ نے دے دی. بس اب اس بزد ہوا, یہاں میرا مال گیا, آپ کو جو ہے ہماری تھیلی دینی پڑے. والدہ کچھ ان کے ساتھ بحث و مباحثہ کر, اس نے میں امام شافعی آئے. حضرت نے جو قصہ معلوم کیا, فرما ہاں بھائی تھیلی موجود ہے. کیا کہا حضرت نے؟ تھیلی موجود ہے, ایک کام کر کے وہ دوسرے کو بھی لے کے آ. کیا کہا؟ وہ دوسرے کو لے کے آ, اب بھی دے دیں گے تجھے. اب ظاہری بات ہے وہ تو ٹھگتے ہیں دونوں, تو وہ اس نے اپنی چلتی پکڑ لی. بات سمجھ میں آ. بڑے ذہین تھے امام شافعی رحمۃ اللہ. بس ان کا ایک قصہ آپ لوگوں کو سنانا اس وقت مقصود ہے, اور یہ سمجھو کہ رمضان مبارک کے آخری لمحات میں جو قصہ سنانے جا رہا ہوں اس کا جو سبق ہے وہ سبق
بٹھانا بہت ضروری ہے. کتاب میں لکھا ہے بابا فرید الدین عطار نے تذکرۃ الاولیاء کر کے کتاب ان کی, اس میں یہ بات لکھی. خلیفہ ہارون رشید کا زمانہ تھا, یہ تمہیں کہہ چکا. اور خلیفہ صاحب کی بیگم کا نام کیا تھا؟ زبیدہ. زبیدہ بہت نیک تھی, اور بادشاہ کی بیوی تو تھی لیکن ان سے پیدا ہونے والے جو بچے تھے وہ خود بادشاہ بننے والے تھے, امین مامون یہ سب, اور خود بادشاہ کی بیٹی بھی تھی. بڑی نسبتیں تھی, بہت نیک, اتنی نیک تھی کہ کتاب میں یوں لکھا ہے کہ یہ اللہ کی بندی نے اپنے محل کے ہر کمرے کے اندر یہ طے کر دیا کہ میرا کوئی کمرہ 24 گھنٹے میں تلاوت کے بغیر نہیں رہنا چاہیے, تلاوت ہوتی ہی رہنا چاہیے. اس لیے اپنے زمانے میں جتنے قرآن مجید کی حافظات عورتیں تھیں سب کو بلا کر ترتیب بنائی, اجرت بھی دی, اجرت طے کر لی اور ترتیب بنائی, اس کمرے کے اندر آپ لوگوں کو یہ 10 کو تمہارا اس کمرے کے اندر تلاوت کرنا ہے 24 گھنٹے میں, 2 اس وقت 2 اس وقت 2, اس طرح سے ترتیب بنائی. بتاؤ کہ قرآن مجید کے ساتھ اس میں کتنا لگاؤ ہوگا, سمجھے. تو یہ خلیفہ ہارون رشید کی یہ بیوی زبیدہ, میاں بیوی بیٹھے ہوئے تھے ایک مرتبہ, اب دونوں ہی تھے تو میاں صاحب نے بڑی بڑی اپنے ہانکنی شروع کر دی. سمجھو, ہاں دونوں اکیلے تو پھر بڑی ہانکی نہ, ہانکتے ہوئے تو کہہ دیا, ارے میں تو جنتی ہوں. کیا کہہ دیا؟ میں تو جنتی ہوں. واہ. اور پھر جوش میں آ کر کہہ دیا, کوئی اگر یہ کہہ دے کہ تو جنتی نہیں ہے تو زبیدہ تجھے 3 طلاق. لو بھائی, جنتی ہونے کی بات اور زبیدہ کو 3 طلاق. یہ الفاظ بڑے عجیب. زبیدہ پریشان کہ یہ اس نے کہا کیا, وہ تو بیچاری سمجھدار تھی. فرمایا سلام, صبح کو ملیں گے انشاءاللہ, بغداد کے علماء کو جمع کر لینا, پھر پوچھ لینا فتویٰ, فتویٰ کیا ملتا ہے, پھر اس کے بعد دیکھی جائے گی. ابھی تو جا رہی ہوں, کیا معلوم ہے تیرے لیے حلال ہوں کہ نہیں. اور یہ کہتے ہوئے چل دی. اب اس کا نشہ اترا محبت کا, اور یہ پریشان کرے یہ بھی کیا کر ڈالا. جو تو کر کے رات کٹی, صبح کو ہو کر اعلان کر, وہ سب اکابرین کو جمع کرو, علماء کو جمع. سب علماء جمع ہو گئے, علماء اکٹھے ہوئے تھے. اس نے سوال لکھا کہ بھائی میرے ساتھ تو اس طرح کی بات ہوئی, اب آپ لوگوں سے میں بادب سوال کرنا چاہتا ہوں کہ بتلاؤ یہ صورت حال ہوئی تو اب طلاق ہوئی کہ نہیں, زبیدہ بیوی رہی کہ نہیں رہی. اب سب نے جو یہ سوال جو سنا تو سب حیران کہ اس کو معلوم نہیں کیا سوجی. تو یہ سب نے کہہ دیا, بھائی دنیا میں تو کوئی آدمی, دنیا میں کوئی انسان اپنے متعلق یا کسی کے متعلق قطعی طور پر یعنی یقینی طور پر کسی کی جنتی نہیں ٹھہرا سکتا, لہذا اپنے کو جنتی کہنا بالیقین صحیح نہیں, اور جب جنت ہی نہیں تو طلاق ہو گئی. سب نے یہی فیصلہ سنا. اب اس کا تو بیچارے کا اتنا سا منہ ہو گیا, یہی کیا ہوا, یہ تو گئی میرے زبیدہ ہاتھ سے گئی. پریشان سب کو دیکھا چاروں طرف, سب یہی, لیکن کہیں پر حضرت بیٹھے ہوئے تھے, حضرت امام شافعی رحمت اللہ. حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ وہ بالکل خاموش تھے. ہارون رشید نے ان کو دیکھا, فرمایا حضرت آپ کا کیا خیال ہے, آپ بھی جو لوگ یہ لوگ کہتے ہیں وہی ہے یا پھر کچھ اور ہے؟ فرمایا نہیں, یہ علماء جو کہتے ہیں اس کے ساتھ ہمیں اتفاق نہیں. یہ تو خوشی ہو گئی کہ بھائی اپنے کوئی کام کی بات نکلے گی. یادہ فرمایا کہ حضرت آپ بتا دیں, آپ ہی جواب دے دیں. فرمایا جواب تو میں دوں گا, جواب تو دوں گا, لیکن ایک بات سن, غرض تیری ہے کہ میری ہے؟ سائل ہے نا تو, تو ہاں تو ساحل, اور مجھے جواب دینا ہے, اور تو بیٹھا ہوا ہے تخت شاہی کے اوپر اور میں جواب دینے والا دوسری معمولی سی کرسی پہ. ایک کام کر, پہلے ہے سوال کرنے والا اس کا گریڈ, اس کا درجہ نیچے ہوتا ہے, تو پہلے نیچے آ, جواب میں دوں گا, میں بیٹھوں گا یہاں پہ تیرے تخت شاہی کے اوپر. امام شافعی ٹھاٹ سے بیٹھ گئے, اور یہ بھی کیا نہیں کرتا, اب مر رہا تھا تو کرنا ہی پڑے اس کو, یہ بھی آ گیا نیچے. نہ حضرت بیٹھ گئے تخت شاہی پہ. اب حضرت نے پوچھا,
یہی سننے جیسی بات ہے اور اسی کو دل میں بسانا ہے جو میں بتانا ہے. یاد ہے خلیفہ ایک سوال کر رہا ہوں میں, زندگی میں ایسا کبھی ہوا ہے کہ تجھے گناہ کا ارادہ ہوا, گناہ کا خیال ہوا کہ میں یہ کر ڈالوں, ابھی یہ خیال ہوا نا وہی خوف الہی تیرے دل پہ آ گیا, میں یہ گناہ کروں گا تو اللہ رب العزت بہت بڑے ہیں, گناہ کرنے پہ اللہ جو ہے ناراض ہو کے مجھے سزا سے گزاریں گے, تو خوف الہی کی وجہ سے کیے ہوئے گناہ کے ارادے کو تو نے چھوڑ دیا اور گناہ سے اپنے آپ کو دور رکھا, کبھی زندگی میں ایسا ہوا ہے کیا؟ سوچ کے بتلانا, علماء موجود ہیں. یہ خاموش ہوا اور دو ہی منٹ کے اندر کہا جی ہاں امام صاحب ایسا ہوا, اور ایک نہیں دو تین مرتبہ ہوا. یا پھر کہہ رہا ہوں میرا سوال یہ ہے کہ گناہ کا ارادہ کیا اور تو نے اللہ کے خوف کی وجہ سے اس ارادے کو چھوڑ دیا, ایسا ہوا؟ آپ بالکل, میں اطمینان کہتا ہوں ایک نہیں دو تین مرتبہ ایسا ہوا. فرمایا جا پھر طلاق میں بھی جنتی ہے تو. کیا کہہ دیا؟ جا پھر تو طلاق میں بھی جنتی ہے. اور سارا ہال جو بھرا ہوا تھا علماء سے سب, ارے بھائی کیا دلیل کیا دلیل کیا دلیل. دادا جی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا دلیل تو قرآن مجید ہے, دلیل تو قرآن مجید ہے. اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں خود اس بات کو بیان فرمایا کہ جو انسان اس بات کا خیال کرے کہ ایک دن اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے, یہ خیال کرتے ہوئے اپنے نفس کو گناہ سے دور رکھے, بس جنت اس کا ٹھکانہ, یہ اللہ نے خود فرمایا. اور یہ کہتے ہوئے حضرت قرآن مجید کی آیت کے کریمہ پڑھ کے سنائی, اور وہ آیت سورہ والنازعات میں تیسرے پارے کے اللہ فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. ہمارے علماء اس بات کو سمجھ سکتے ہیں کہ اس میں کتنی تاکید کے ساتھ کیا ہے, وَأَمَّا مَنْ خَافَ, جو ڈرا مقام ربی, جو رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے, اور یہ ڈر کر نہ نفس اپنی ذات کو روکا, ان الہوا خواہشات سے, پس جنت اس کا ٹھکانا ہے, فإن الجنت ہی الماوا. سارے علماء نے کہا دلیل تو بہت بھاری دی اس نے, اور دلیل ایسی کہ اس میں کوئی آنٹی گھوٹی کی بات ہے ہی نہیں ہے, لہٰذا سب نہ امن صدقنا کہہ ڈالا, اور نتیجہ یہ ہوا کہ زبیدہ بحال رہی, طلاق واقع نہیں. میرے بھائیوں اس واقعے سے پتا چلا آدمی کو اپنے اندر یہ کیفیت پیدا کرنی چاہیے. کون سی کیفیت؟ اللہ بہت بڑے, اللہ کی عدالت میں کھڑا ہونا, سمجھے, اللہ بہت بڑے, اللہ کی عدالت میں کھڑا ہونا, پائی پائی کا حساب دینا ہے. لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, سوال ہوگا ایک ایک نعمت کے سلسلے میں سوال ہوگا. پہلے اللہ کی بڑائی کا دھیان, پھر نمبر دو کے اوپر سوال کا استعذار. جب اس طرح کی بات ہوتی ہے نا تو یہ خوف و خشیت کام کر جاتی ہے. یہ جو رمضان میں اتنے سارے اپنے محنت جو اللہ نے کروائے, کرنا تھا بھائی, جگماری کر کے بھی کرنا تھا, ہم ان کے جو ہے نوکر ہیں, ان کے خادم ہیں, ان کے بندے ہیں. کیا مجال تھی ہماری کہ ہم روزہ نہ رکھیں, ہم تراوی نہ پڑھیں, نہ ہم کوئی کام نہ کریں؟ کرنا تھا جی, اس لیے کہ وہ مالک ہے, انہیں حق تھا, انہوں نے پیدا اس لیے کیا تھا. بات سمجھ میں آ رہی؟ لیکن ظاہری بات ہے کہ جب اس مالک کے حکم کے مطابق جب کام کیا تو ہر نوکر کو فکر ہوتی ہے کہ میرا سیٹ اسے قبول بھی کر لے, ہے نا, میرا سیٹ قبول بھی کر لے, میرے اللہ ہمارے اللہ اسے قبول بھی فرما لے, تو اللہ قبول فرمائے اس کی فکر ہونی چاہیے نا. ہاں آخر میں تو اس کی کیا شکل ہے؟ ایک ہی شکل ہے. اور یہ چیز میں نے خود ایک آدمی سے سوال کیا, بس کیا بتلاؤں میں, وہ اللہ کا کرنا تھا کہ عجیب سا سوال میں نے عجیب موقع سے کر ڈالا. حضرت شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی کے خلیفہ ایک مرتبہ تشریف لائے ہوئے تھے انکلیشور میں, انکلیشور انڈیا کے اندر ہے انکلیشور, تو انکلیشور میں تشریف, میں جمعہ کی نماز پڑھانے جا رہا تھا, جہاں بیٹھے ہوئے تھے جس آدمی کے مہمان تھے انہوں نے مجھے جاتے ہوئے دیکھا کہ ابن صاحب جا رہے ہیں,
تو انہوں نے فوراً ان سے بھی ہمارے تعلق، انہوں نے فوراً آواز دی، ارے مولوی صاحب مولوی صاحب. اب جیسے میں ادھر مڑا، اندر کوئی بہت بڑے اللہ والے آئے، اور کہا حضرت شیخ الاسلام کے خلیفہ، میری زندگی میں پہلی ملاقات، اور جو ہے اللہ کا کرنا، مجھ سے 6-7 سال پہلے میری ملاقات ہوئی تھی اور یہ سوال جواب ہوا تھا. الحمدللہ اب کی مرتبہ اس سال وہ شیخ الاسلام کے وہ خلیفہ الحمدللہ گھر بھی تشریف لائے، اور 2 دن الحمدللہ قیام بھی رہا. بڑے عجیب، بڑے نیک. ہمیں موقع ہوگا تو پھر کبھی ان کی بات میں چھوڑوں گا، اتباع سنت کی بات چھوڑوں گا انشاءاللہ. بڑا عجیب قصہ اتباع سنت کے سلسلے میں انہوں نے کہا. میں نے ان اندر کو گیا، کہا کہ حضرت شیخ الاسلام کے بالکل گم سم بیٹھے ہوئے تھے وہ. میں نے مصافحہ کیا، مصافحہ کرنے تک مجھے یہ نہیں تھا کہ میں یوں سوال کروں، لیکن ظاہری بات ہے جب میں نے مصافحہ کر ڈالا، اب میں سوچا اللہ والے کچھ تو استفادہ کرنا چاہے، میں نے ان سے کہہ دیا. اسی وقت مصافحے کے بعد اچانک دل میں بات آئی، میں نے کہا حضرت ایک سوال ہے. کہا بول بیٹا کیا سوال ہے؟ میں نے کہا حضرت سوال یہ ہے، کوئی عمل اللہ نے قبول کر لیا، کوئی عمل اللہ نے قبول کر لیا، اس کی علامت کیا ہے؟ اس کی علامت کیا؟ انہوں نے فرمایا بیٹا اس کی علامت، وہ تو خود قرآن مجید نے کہا، وہ یہ ہے کہ کام کرنے کے بعد خوف کا طاری ہونا، ڈرنا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ خود فرماتے انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ رب العزت ڈرنے والوں سے قبول کرتے ہیں. لہذا میرے بھائیو، فکر کرو اللہ تعالیٰ کے سامنے تنہائی میں دونوں ہاتھ پھیلا کے کہو اے اللہ تجھے تورے توفیق دی کہ کر ڈالا، ہم تو انسان ہیں، جو کچھ نیت کے اعتبار سے یا اس کو جو ہے اس کو عملی جامہ، تیرے حکم کو عملی جامہ پہناتے ہوئے جو کچھ کوتاہیاں ہو چکی تو اسے معاف فرما دے اور راضی ہو جا، راضی ہو. جب یہ ڈر کی کیفیت ہوگی تو اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ پاک اس کو کیا کر لیں گے، قبول فرما لیں گے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو آخر وقت میں قبولیت کی جانب متوجہ ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اغلو. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين، واصلح لنا شأننا كله، لا اله الا انت. اے مالک ہم سب گنہگار ہیں، معاف فرما دیجئے. اے اللہ تو ہم سب سے خوش ہو جا. اے کریم آقا، آپ ہی نے اپنے فضل و کرم سے بے شمار نعمتوں سے ہمیں نوازا. اے کریم آقا، نعمتوں پر صحیح شکر گزاری کی توفیق عطا فرماتے. اے اللہ تو نے ماہ مبارک عطا فرمایا، اور اے اللہ اس کی عبادات کرنے کی سعادت عطا فرمائے. مولا تیرے ہی فضل و کرم سے، تیری توفیق سے ہم نے اسے انجام دینے کی کوشش کی. مولا اے کریم آقا، اب ہم آپ سے بھیک مانگتے ہیں، جو اعمال ہو چکے، چاہے وہ نماز ہو، چاہے وہ روزہ ہو، چاہے وہ تسبیحات و تلاوت ہو، مولا اپنے دربار میں اسے قبول فرما لے. انسان ہے، بشر ہے، غلطیاں اے اللہ ہو جاتی ہے، بلکہ ہوئی ہے. مولا اے اللہ ہماری غلطیوں کو معاف فرما دے، اور اے اللہ ساری عبادات کو اپنے فضل و کرم سے قبول کر لے. مولا رد نہ فرما، اے اللہ رد نہ فرما. اے اللہ اے کریم آقا، ہماری پیشانی آپ کے قبضے میں ہے، جو کچھ کوتاہیاں ہو چکی ہے ہمیں سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اے کریم آقا، یہ رمضان ہمیں بار بار عطا فرمائیے گا، آخری رمضان نہ بنائیے گا، بار بار یہ رمضان بلکہ اس سے بھی اچھا رمضان ہمیں تو ہم اپنے فضل و کرم سے عطا فرمانا. اے کریم آقا، حاضرین کی مرادیں پوری فرما دے، بیماروں کو شفا دے دے، قرضداروں کو قرضوں سے چھٹکارا دے دے،
اے اللہ رہ رہ کر ہمیں اپنے محسنین یاد آ رہے ہیں، اے اللہ سب سے بڑا احسان تو آپ کا ہے مولا، شکر ادا کرنے والا بنا دے، اے اللہ تو نے ہمارے ساتھ بڑا فضل و کرم کا معاملہ کیا ہے، اے اللہ ہم گنا نہیں سکتے مولا، ہماری زبان پر ہمیشہ تیری تعریف چڑھا دے مولا، اللہم لک الحمد ولک الشکر، الحمد للہ رب العالمین، ہمارے نبی جی کا ہم پر احسان مولا، ہمارے نبی جی کو بہتر بدلہ تو عطا فرما دے، یا اللہ کسی نبی کو امتی کی جانب سے یا اللہ جب بہتر سے بہتر ملا اس سے بھی زیادہ بہتر ہماری جانب سے ہمارے محبوب کو عطا فرما دے، ہمارے محبوب کو ہم سے خوش کر دے مولا، خوش کر دے مولا، آپ بھی خوش ہو جائیے، نبی جی کو بھی خوش کر دے، ارے کریم آقا ہمارے ماں باپ، ہمارے اساتذہ، ہماری تربیت کرنے والے، اے کریم آقا کسی نے علم کے ذریعے، کسی نے اپنے افہام و تفہیم کے ذریعے سے، کسی نے دعا کے ذریعے سے، اے اللہ ہمیں عبادات سے سجانے کی کوشش کی، اے اللہ سب ہمارے محسنین کو بہتر بدلہ عطا فرما، اے اللہ ماں باپ جس کے قدرداری کرنے کی توفیق دیجیے، اور جس کے نہیں ہے دنیا سے رخصت ہو چکے، اے کریم آقا ان کے ماں باپ نے جو جو ان کے حق میں دعا کی وہ دعا کی برکتیں ہمیشہ جاری ساری رہے، اس کے تو فیصلے فرما دے، اور اے کریم آقا اعلی علیین میں انہیں جگہ دے کر اے اللہ عالم برزخ میں جو جو ان کی چاہت وہ سب پوری فرما دے، ایک دن ہم سب کو مرنا ہے مولا، تیرے دربار میں آنا ہے، کوئی چاہے نہ چاہے سب کو تیرے دربار میں پہنچنا ہے، اے اللہ اس سے پہلے وہاں کی صحیح تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جب تیرے دربار میں آوے کریم طیبہ کے ساتھ آوے، آپ ہم سے خوش، ہم آپ سے خوش، اے اللہ تو اس کے فیصلے فرمانا، اے اللہ مگر اے کریم آقا ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں عبادت کا مزید موقع عطا فرمائیے، عبادت کا موقع عطا فرمائیے، ہماری عمروں میں برکت عطا فرما، ظاہری اعتبار سے بھی برکت عطا فرما، باطنی اعتبار سے بھی ہماری عمروں میں برکت عطا فرما، اے اللہ قرآن و حدیث کی باغ و بہار میں رہنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ سکون والی، امن والی، عافیت والی، سلامتی والی زندگی ہمیں بھی ہماری آل و اولاد سب کو تو عطا فرما، جتنے آمین کہہ رہے ہیں جو جہاں بیٹھ کر آمین کہہ رہا ہر ایک کی ہر جائے، ہر ایک کے آمین قبول فرما، جائز تمنا پوری فرما، اے اللہ امت پریشان ہے مولا سب کی مدد کر دے، مدد کرنے والے مدد کر دے، آزمائش کا دروازہ بند کر دے، اب آزمائش کے یہ جانے کے قابل نہیں ہے، سب کا آج تک تو نے نعمتیں دے دے کے لاڈو پیار کی عادت ڈال دی، شکر کی عادت ڈال دی مولا، اے کریم آقا، اے کریم آقا شکر کی راہ ہی پہ ہم رہیں، اس کے تو فیصلے فرما دے، اور یا اللہ ہر طرح کے آزمائشوں سے ہماری حفاظت فرما، آنکھ والوں کی آنکھ کی تکلیفیں دور فرما، حاضرین کی تمام جائز تمنا پوری فرما دے، اے اللہ ہم سب کو مستجاب الدعوات بنا دے، خواب میں نبی جی کی زیارت عطا فرمائیے، اے اللہ حج اور عمرے کی دولت عطا فرمائیے، اے اللہ ہمارے بڑوں کی عمروں میں برکت عطا فرما، ان کی دعا میں ہمارا حصہ، ہماری دعا میں سب کا حصہ تو شامل فرما، اے اللہ جو مانگا اس سے زیادہ ہم سب کو تو عطا فرما، جز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم، آمین یا رب العالمین، بجائے سید المرسلین، سبحان ربک رب العزة عما يصفون. درود شریف، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو آله، صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله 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 الله
اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود شریف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله على محمد صلى الله عليه وسلم ما هو آله صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم سبحان الله سبحان الله وأشهد أن لا إله إلا الله